آپ فرماتے ہیں اے توفیق کے نشان والے، شک ثانی میں احتیاج و فروتنی کا پیدا ہونا جو ندامت کی خبر دیتا ہے نعمت عظیم ہے۔ یعنی جو دوسری شک ہے کہ چھوٹی سی غلطی ہو تو وہ مجھے غلطی نہیں غلطان لگتا ہے، مسٹیک نہیں بلنڈر محسوس ہوتا ہے، اور بہت زیادہ میرے اندر کسر نفسی پیدا ہوتی ہے، شرمندگی اور ندامت پیدا ہوتی ہے، اور میں سخت اپنے آپ کو کوستا ہوں، سخت سست کہتا ہوں۔ تو آپ فرماتے ہیں یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ انسان کو چھوٹی سی غلطی پہ بہت زیادہ شرمندگی ہو۔ بعض تو بڑے بڑے گناہ کر کے بھی اکڑ اکڑ کے چلتے ہیں اور سمجھتے ہیں پھر کی ہویا، پھر کی ہویا، اگر میں نے ایک مونگ پھلی لے کے چوری کی کھا لی تو فلاں پوری بوری کھا گیا، اگر میں نے کوئی 100 روپیہ لے لی رشوت تو فلاں جو ہے وہ سینکڑوں بلکہ ہزاروں لاکھوں ڈالر کھا گیا، میں نے چھوٹا سا گناہ کر دیا پھر کیا ہوا، دنیا بڑے بڑے گناہ کر رہی۔ تو یہ بد نصیبی ہے،